السلام علیکم ناظرین، اردو پوائنٹ کے ساتھ میں ہوں ردا سعید۔ آج میں اپنے ناظرین کے لیے ایک بہت ہی انٹرسٹنگ ٹنگ ٹوسٹر لے کر آئی ہوں، لیکن اس سے پہلے میں بتاتی چلوں، میں نے اپنی ٹنگ ٹوسٹر ایکٹیویٹی کو نام بولو تو ماں نے دے دیا ہے۔ آئیے چل کے دیکھتے ہیں کتنے لوگ بول کے خود کو منوا سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا نام ہے آپ کا؟ ماریا۔ حلیمہ۔ زرتاشیہ۔ ارم۔ انیلا۔ عظیم اشرف۔ اکسنور۔ فضان۔ سمن۔ لطیف۔ کرن۔ ربیہ۔ فہد فیصل۔ میرا نام انم ہے۔ اچھا ساری، میں آپ کو ٹنگ ٹویسٹر ایک بتاتی ہوں، وہ آپ کو کرنا ہے۔ اوکے، فضا ایک ٹنگ ٹویسٹر ہے جو آپ کو 5 ٹائم بولنا ہے۔ اوکے اوکے جی ٹھیک ہے۔ اوکے ٹھیک ہے۔ اوکے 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 ٹنگ ٹویسٹر، پہلے سن تو لو ٹنگ ٹویسٹر کو۔ ٹھیک ہے، کون سا ٹنگ ٹویسٹر ہے؟ چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی سے چکنی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی، نکلی کیا؟ چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، اور آگے کیا تھا؟ کیا کہنا، کیا کہنا؟ ایک دفعہ دوبارہ رپیٹ کیجیے۔ دوبارہ رپیٹ کریں، غور سے سنو۔ چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی سے چکنی چمبیلی، یہ آپ کو 5 ٹائم بولنا ہے۔ چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی میں سے، چکنی چمبیلی سے نکلی چم، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، چکنی چمیلی سے نکلی چمیلی، چکنی چمیلی سے نکلی چمیلی، چٹنی چمیلی سے نکلی چمیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، چمبیلی سے نکلی چکنی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی میں سے نکلی چمبیلی، چکنی چمیلی سے نکلی چمیلی، اور چکنی چمیلی سے نکلی چمیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی سے نکلی چکنی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی چکنی چمبیلی سے، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، چکنی چمبیلی، نکلی چمبیلی سے چکنی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی سے چکنی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی سے چکنی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، چمبیلی سے نکلی چکنی چمبیلی، یہی ہے، یہ آپ کو 5 ٹائم بولنا ہے۔ 5 ٹائم، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، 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 چکلی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی سے چکنی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے چکنی چمبیلی میں سے نکلی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی سے چکنی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی چکنی چمبیلی، چمبیلی سے چکنی، نکلی چمبیلی سے چکنی چمبیلی، چکلی چمیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمیلی سے چکنی چمیلی، چکنی چمیلی سے نکلی چمیلی، نکلی چمیلی سے چکنی چمیلی، چکنی چمیلی سے نکلی چمیلی، نکلی چمیلی سے نکلی چمیلی، نہیں بہت مشکل ہے، نکلی چمبیلی، سوری، چکنی چمبیلی سے نکلی چمیلی، نہیں مشکل ہے، نہیں ہو رہا، نہیں بولا جائے گا، نہیں بولا جا رہا، ٹرائی کرو، کوئی اور دے دیں، آج یہی ہے، اتنی جلدی تو مجھے کچھ بھی یاد نہیں ہوتا، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی سے چکنی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی سے چکنی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی سے چکنی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی سے چکنی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی سے چکنی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی سے چکنی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی سے چکنی چمبیلی، نکلی چمبیلی سے چکنی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی سے چکنی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی سے چکنی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی سے چکنی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی سے چکنی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی سے چکنی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی سے چکنی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی سے چکنی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی سے چکنی چمبیلی۔ آج ہمارے شو کی پہلی کنٹیسٹنٹ ہیں جنہوں نے
پورے 5 ٹائم یہ ٹنگ ٹویسٹر کر لیا ہے. چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی سے چکنی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی سے چکنی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی سے چکنی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی سے چکنی چمبیلی، چکنی چمبیلی سے نکلی چمبیلی، نکلی چمبیلی سے چکنی چمبیلی. جی ناظرین، امید کرتی ہوں آپ لوگوں نے یہ شو بہت انجوائے کیا ہوگا. اسی طرح کی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیے اردو پوائنٹ. تب تک کے لیے اپنی ہوسٹ ردا سعید کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.